मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। ये हमें पकड़े हुए हैं, तुम बाहर नहीं जा सकती। तो भाई जब मैंने बेल ली थी तो पासपोर्ट मैंने बेल में वहां डाल दिया था। हम तो चाहते हैं कि आप रहो, इसलिए कि हमें खौफ है अगर आप नहीं रहोगे तो वो जो आपने एक मजाक किया इस मुल्क के साथ मुल्ला पालने का वो नहीं कब्जा कर ले। हम तो चाहते हैं कि आपका इंस्टीट्यूशन रहे, मगर आप खुद अगर लगे हुए हो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को खत्म करने के लिए तो मैं क्या समझा सकता हूँ। आसफ जरदारी का मुझे पता 2 दिन हो या 2 महीने हो, वो निकल पड़ा है, उसको पता है नवाज शरीफ से 1000 गुना ज्यादा सीरियस केस है आसफ जरदारी के खिलाफ। चीखे ना मारें, मुकाबला करें। गवर्नर राज कोई नहीं आ रहा, कोई इसकी जरूरत नहीं है। अगर गुड़ देने से मसला हल होता है तो जहर देने की जरूरत नहीं। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। क्या सिंध हुकूमत को कोई खतरा है? जीआईटी रिपोर्ट के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत के लिए जिन खतरात और जिस गैर यकीनी सूरत हाल का इजहार किया जा रहा है, ये बड़ा ही गैर मामूली है। वजीर आला सिंध का नाम जीआईटी में सहूलतकार के तौर पर सामने आया और वफाकी हुकूमत ने उन्हें फ्लाइट रिस्क समझते हुए उनका नाम ईसीएल में शामिल कर दिया। जेआईटी की बात की सूरत हाल और मुमकिन गिरफ्तारियां, आपको याद होगा मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जीआईटी और उनकी गिरफ्तारी से मुख्तलिफ है। जब वो गिरफ्तार हुए तब निगरान हुकूमत थी। कार्य सरकार चलाना जो है वो इतना बड़ा चैलेंज नहीं था अगर लीडरशिप को पकड़ा गया। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, उनका वजीर आला है, इंतखाबात अभी हुए हैं। अगर रद्द अमल के तौर पर एहतजाज का फैसला होता है तो इसका असर लाजमन सिंध और कराची की सूरत हाल पर पड़ेगा। सिंध में गवर्नेंस का बहरान पैदा हो सकता है। ना सिर्फ सिंध बल्कि वफाक में भी हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज जो है वो सामने आ सकता है, क्योंकि कौमी असम्बली और सेनेट में पीपल्स पार्टी की बड़ी तादाद मौजूद है जो किसी भी कानून साजी में अहम किरदार अदा करती है। अभी आगे फौजी अदालतों का मामला भी असम्बली के अंदर आना है। गवर्नर राज की जो बाज़गश्त हम सुन रहे हैं, अगरचे वफाकी हुकूमत अभी तक इससे इनकारी है। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा कि इसका कोई इम्कान नहीं है, लेकिन वजीर आजम के जो तर्जुमान है इफ्तिखार दुरानी, उनकी गुफ्तगू बड़ी आम है। उन्होंने अब से कुछ देर पहले कहा कि सिंध में जो तब्दीली है वो नागुज़ीर हो चुकी है। ऐसा वजीर आला होना चाहिए जो ज़ेरे तफ्तीश ना हो, और अगर कोई तब्दीली सिंध में आती है तो देखा जाए तो वो सिर्फ 2 तरह से आ सकती है। एक ये कि इमरजेंसी लग जाए, जो आइन के आर्टिकल 232 और 234 के तहत लग सकती है। 232 के लिए सूबाई असम्बली की करारदाद और 234 के लिए पार्लियामेंट की तौसीक चाहिए। इसके अलावा इमरजेंसी 2 माह से ज्यादा नहीं चल सकती। 18वीं तरमीम के बाद वैसे भी यह खासा मुश्किल काम है। दूसरा तरीका जो है वो इन हाउस तब्दीली का है, जिसके लिए आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी जीडीए ने हंगामी इजलास भी बुलाया। खबर यह है कि फवाद चौधरी भी जो है वो सिंध के दौरे पर निकल रहे हैं। क्या वाकई सिंध में कोई तब्दीली आने का इम्कान है? साथ साथ पीपल्स पार्टी के रहनुमा फरूतुल्लाह बाबर ने वजीर ममलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी के नाम भी खत लिखा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जेरे तफ्तीश तहरीक इंसाफ और उसके इत्तेहादी रहनुमाओं के नाम भी ईसीएल में डाले जाए। इन इश्यूज पर प्रोग्राम में बात करेंगे। अभी एक ब्रेक ले रहे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, अपने मेहमानों का भी आपसे तारुफ कराएंगे और इन इश्यूज पर डिस्कशन का आगाज भी करेंगे। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। क्या सिंध हुकूमत में तब्दीली का कोई इम्कान है? वेरी क्विकली मैं अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। मेरे साथ फैसल करीम कुंडी साहब मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली, बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब। शफकत महमूद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से, वफाकी वजीर हैं, रहनुमा तहरीक इंसाफ के। शफकत साहब थैंक यू सो मच आपके भी वक्त का। खुर्रम दस्तगीर साहब साबिक वफाकी वजीर, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, वो भी हमारे साथ जो है वो लिंक के जरिए मौजूद है। खुर्रम दस्तगीर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं शफकत साहब आपसे डिबेट का आगाज करता हूं। मेरा ख्याल है ये जो तब्दीली की बातें हो रही हैं सिंध हुकूमत में, कोई गवर्नर राज कह रहा है, कोई इन हाउस तब्दीली की बातें कर रहा है, बट लार्जर जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्या ऐसी कोई तब्दीली होनी भी चाहिए या नहीं? आप क्या समझते हैं सर? देखें, आइन और कानून के मुताबिक जो भी मुमकिन है वो अगर हो जाता है तो कोई ऐसी उसमें बुराई की बात नहीं है। अभी कुछ लोग, पिछले प्रोग्राम की बात है, चंद दिनों की बात है, लोग कह रहे थे कि जी नेशनल असम्बली में हमारी हुकूमत के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आने वाला है। तो मैंने कहा ठीक है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आए, बेशक आए, क्योंकि आइनी तौर पे तो उसमें कोई बुराई नहीं है। इसी तरह सिंध में अगर कोई अंदर से तब्दीली आती है तो बेशक आए, क्योंकि
اس کا کوئی غیر آئینی چیز تو نہیں ہوگی. باقی اس وقت جو سندھ چیف منسٹر ہے اس کے اوپر تو بہت سارے سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں. اگر جے آئی ٹی رپورٹ دیکھی جائے تو اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ کچھ ایسی چیزیں ان کی طرف منسوب کی گئی ہیں جن سے تو ان کی جو ساکھ ہے وہ بری طرح متاثر ہوئی ہے. لیکن ان کو خیر ہمارے سیاست میں تو اس کا رواج ہی نہیں ہے کہ جو کسی پہ کوئی اگر اس قسم کا سنگین الزام لگے وہ یہ کہے کہ جی میں اس سے پہلے کہ جب تک یہ صحیح یا غلط ثابت نہیں ہوتا اس وقت تک میں اپنے عہدے سے ہٹ جاؤں گا. ایسی تو کوئی روایت ہے نہیں. لیکن بہرحال اگر کوئی قانون اور قاعدے کے مطابق کچھ تبدیلی آتی ہے تو بے شک آئے, کوئی ایسی برائی نہیں ہے. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو ظاہری بات ہے اگر قانون اور قاعدے کے مطابق کچھ ہو جاتا ہے, بٹ آن اے پوائنٹ آف پرنسپل شفقت صاحب, کیونکہ آج افتخار درانی نے جو باتیں کی, جو انہوں نے گفتگو کی, انہوں نے کہا کہ ایسا وزیر اعلیٰ ہی نہیں ہونا چاہیے جو زیر تفتیش ہو. اب یہ تو ظاہری بات ہے افتخار درانی آپ کے سپوکس پرسن, بٹ آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے؟ کیا یہ چینج جو ہے وہ ہونی چاہیے سندھ کے اندر یا نہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ دیکھیں, دو آپ الگ الگ باتیں کر رہے ہیں. ایک تو ہے کہ زیر تفتیش اگر کوئی ہے تو میرا خیال ہے زیر تفتیش ہونا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ میرے حساب سے کوئی گراؤنڈ اس بات پہ نہیں بنتا کہ کوئی زیر تفتیش ہے تو وہ ریزائن کر دے. میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ جو چارجز اسپیسیفک نیچر کے اور فائلوں کے اوپر جو نوٹنگ ہے مراد علی شاہ صاحب کی, وہ اتنی مطلب کلیئرٹی سے جے آئی ٹی نے پیش کیے ہیں کہ اس کے بعد بہت سارے سوالیہ نشان تو ضرور پیدا ہوتے ہیں. لیکن میں یہ بالکل نہیں کہوں گا کہ اگر کسی کی تفتیش شروع ہوتی ہے تو وہ استعفیٰ دے دے. لیکن اگر کوئی, اب دوسرا آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا ایسے ہونا بھی چاہیے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی آئین جس چیز کی اجازت دیتا ہے وہ اس کا مطلب ہے کہ آئینی روح سے وہ اخلاقیات کے دائرے میں آتا ہے. اگر اخلاقیات کے دائرے میں نہ ہو تو آئین میں کیوں ہوگا؟ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اخلاقی پہلو جو ہے اس کو تو ہم آئین کی نظر سے دیکھیں گے, اس کو آئین سے ہٹ کے نہیں دیکھیں گے. اچھا فیصل کریم گونڈی صاحب, کیا سندھ حکومت کو کوئی خطرہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ کہاں سے یہ مطلب ہے کہ پی ٹی آئی سندھ جو ہے وہ بڑی تجسس کا شکار ہے کہ وہ کس طریقے سے حکمران بن جائیں, لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے سندھ میں کوئی فارورڈ بلاک کی یا کوئی تبدیلی کی یا کوئی ایسی اس قسم کی بات. لیکن ہم پی ٹی آئی کے جو ہمارے ہیں ان کے جو چیپٹر ہے سندھ کا, ان کو بڑا لگا ہوا ہے کہ کوئی گورنر راج لگ جائے یا کسی طریقے سے حکم کس طریقے سے جو ہے اقتدار میں پہنچ جائیں. اگر آپ فگرز دیکھیں, بات ویسے ہو رہی فارورڈ بلاک کی, کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی 99 ممبرز ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس, اور اگر پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم اکٹھی بھی رہتی ہے ان کے پاس 60 ممبرز ہیں اور 14 تقریباً جو ہیں وہ جی ڈی اے کے پاس ہیں اور 68 اپوزیشن کے پاس ہیں. تو تقریباً کوئی 17 اگر آپ لوگوں کی طرف سے دوسری طرف چلے جائیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں جو ہے وہ ایسا کوئی امکان نہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری جب حکومت ہے تو کیا ان کے لوگ ہمارے ساتھ رابطے میں نہیں ہوں گے؟ اچھا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لوگوں سے بھی رابطے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی اس قسم کی پالیٹکس نہیں کی کہ پارٹیاں توڑیں اور ممبروں کو رہیں. اس قسم کی پالیٹکس کو نہ ہماری پارٹی لیڈرشپ نے کبھی ترجیح دی ہے. اچھا وہ کنڈی صاحب وہ جو گورنر راج پنجاب میں لگایا تھا وہ بھول گئے. میں آپ کو بتاتا ہوں نا, مجھے آج پارٹی کہہ دے اگر ان کے 40 ایم این ایز ہفتے کے اندر میں نہ لے کے آیا اپنے پارٹی کے پاس تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. اچھا ان کے 40 ایم این ایز اگر میں نہ لے کے آیا میں سیاست چھوڑ دوں گا. پیپلز پارٹی میں شامل اگر مجھے پارٹی کہے لیکن آپ کو کرنا چاہیے, ترجیح نہیں دیتی. ان کی سر حکومت ہے بھائی چھوڑو یار, اب تمہیں نہیں پتا حکومت 40 ایم این ایز بہت بڑا دعویٰ ہے. آپ اس شہر میں رہتے ہیں نا, آپ بھی ریسٹورنٹس اور کیفیز میں گھومتے ہیں نا. اچھا آپ گھومتے ہیں کہ نہیں گھومتے؟ سر بالکل گھر میں رہتے ہیں. نہیں میں سر اٹھتے بیٹھتے ہیں, ہم لوگ اٹھتے بیٹھتے ہیں تو بس بٹ سر 40 ایم این اے میرے لیے سمجھنا مشکل ہے. یہ بڑا دعویٰ ہے کہ تحریک انصاف کے, بھائی میں کہہ رہا ہوں آپ کو پیپلز پارٹی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ 40 ایم این اے پاکستان تحریک انصاف سے ادھر ادھر کر سکتی ہے. اچھا لیکن ہم نے ہمیشہ انتظار کس چیز کا کر رہے ہیں؟ انتظار کریں, بے شک کریں. میں اگر بات کمپلیٹ کر لوں پھر آپ اچھا شفقت صاحب ایک منٹ دیجیے گا, لیٹ ہم کمپلیٹ. اس کے بعد آپ ٹھیک بات بولیں گے, غلط بولیں گے میں آپ کی بھی سنوں گا. حکومت زیادہ صبر کرتی ہے, اپوزیشن زیادہ بولتی ہے, حکومت سنتی ہے.
تو اس میں یہ ہے کہ دیکھیں ہماری پارٹی لیڈرشپ نے کبھی یہ نہیں کہا. ہمارے پاس جب پچھلی حکومت تھی ہم نے کبھی انہوں نے پنجاب میں گورنر راج آپ لوگوں نے لگایا, پنجاب میں جب میں سمجھتا ہوں کہ ہماری غلط تھا, پنجاب کی لیڈرشپ کا غلط اقدام تھا. بالکل ہم نے وہاں پر ہماری پارٹی نہیں ہونا چاہیے تھا, بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. ٹھیک جی شفقت صاحب آپ پھر بات کر لیں, پھر I'll go to خرم دستگیر صاحب. یہ 40 لوگ آپ کے یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو ہو سکتے ہیں. نہیں دو باتیں ہیں, دو باتوں کا میں جواب دوں گا. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو ایک سیاسی طور پہ ایک بڑے اعلیٰ اخلاق کی بات ہو رہی تھی, تو میں صرف یاد کرا رہا تھا کہ جس طریقے سے گورنر راج لگایا گیا اور ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ کو فارغ کیا گیا پنجاب میں, تو وہ اب کنڈی صاحب نے کہہ دیا کہ ہم سے غلطی ہوئی. یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, پھر بعد میں لوگ کہتے ہیں غلطی ہوئی, لیکن بہرحال یاد کرانا ضروری ہے کہ جو انہوں نے کیا اپنے دور اقتدار میں. اور اس کے بعد رہ گیا یہ معاملہ کہ اگر 40 میری بات سن لیں نا, اب میری بات سن لیں نا, ابھی میری بات سن لیں. دوسری بات رہ گئی 40 اگر یہ ہمارے آدمی یا ہمارے جو ممبرز ہیں ان کو توڑ سکتے ہیں, تو یہ انتظار کس چیز کا کر رہے ہیں؟ یہ کون سی میرا تو خیال ہے کنڈی صاحب آپ کے سیاست کا بہت بڑا امتحان ہے, کریے ماشاءاللہ, ویلکم. ہم آپ کو سیاسی شہید نہیں بننے دے رہے ہیں نا, ہم آپ کیوں سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں؟ نہیں ویسے اشارے تو دے چکے ہیں زرداری صاحب, اشارے تو دے چکے ہیں زرداری صاحب کہ جی کہ تبدیلی ہو سکتی ہے. چیئرمین بلاول اور زرداری صاحب کہتے ہیں دیکھیں ہفتے کے اندر چلے جائیں گے. وہ پرابلم یہ ہے رحمان کے زرداری صاحب کا ہاتھ ہوا ہے, وہ انگریزی میں کہتے ہیں کوکی جار میں پکڑا گیا, یعنی کہ وہ جو ان کے سارے کرتوت تھے سامنے آ گئے ہیں, وہ تو کہتے رہیں گے, ایسی کوئی بات نہیں. اچھا ٹھیک ہے. میں خرم دستگیر صاحب آپ کے خیال میں یہ کیا ہو رہا ہے پیپلز پارٹی کی قیادت کے ساتھ سندھ کے اندر؟ سب سے پہلے تو ہمیں نوٹ کرنا ہے کہ یہ جو 5 سیاسی فتنے ہم دیکھ رہے ہیں, پہلا یہ کہ اپوزیشن کی گرفتاریوں کا جو علم نجوم سے پہلے پتہ چل جاتا ہے وزراء کو, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جی 18ویں ترمیم رول بیک کرنے کی بات ہوئی, پھر ہم نے دیکھا جی پارٹیوں کو توڑنے کی بات ہو رہی ہے, مسلم لیگ نون کو توڑنے کے بارے میں بھی وفاقی وزراء نے بات کی ہے, اب بات پیپلز پارٹی کا معاملہ شروع ہو گیا ہے, چاہے وہ گورنر راج ہو اور چاہے وہ مڈ ٹرم الیکشن کی بات ہو. یہ تمام سیاسی فتنے جو ہیں وہ وزیر اعظم اور ان کے وزراء کے اپنے بوئے ہوئے ہیں, وہ اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں تو پھر یہ بات باہر آتی ہے. تو یہ اصل میں تو ان کی سوچ ظاہر ہو رہی ہے نا. اپوزیشن نے تو یہ باتیں نہیں کی تھی کہ ایسے ہوگا یا ایسے ہوگا, خود لوگ یہ بات کرتے ہیں, تو لہٰذا کوئی نہ کوئی بیچ میں ایسی ڈسکشن ہے. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جمہوریت کے لبادے میں ایک کٹ پتلی حکومت جو ہے وہ ناچ رہی ہے. اور لاسٹ ٹائم 2002 میں ہم نے دیکھا تھا کہ اسی نیب اور احتساب کے نام کو استعمال کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کو توڑ کر کاف بنائی گئی, پیپلز پارٹی کو توڑ کر پیٹریوٹ بنائی گئی, اور جو اس وقت کی کٹ پتلیاں تھیں ان کی حکومت قائم کر دی گئی ایک ووٹ کے, جس طرح آج یہ 4 ووٹوں پر قائم ہے. یہ معاملات جو ہیں, یہ جو سیاسی انتشار ہے, یہ ان کا اپنا پھیلایا ہوا ہے. اپوزیشن تو 12 اسمبلی کے فلور پہ مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں اور بلاول صاحب بھی اور زرداری صاحب بھی 12 کہہ چکے ہیں آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کو اگر مثبت کام کریں گے تو سپورٹ کریں گے. لیکن مثبت کام ان سے ہو نہیں رہا. ان کی نااہلی اور بے تدبیری ہم نے یہ دیکھی ہے کہ گیس پہلے سندھ میں ہفتہ بند رہی, اب پھر بند ہے, پنجاب میں 10 دن کے لیے مزید بند ہے. اب جواب تو انہوں نے اس بات کا دینا چاہیے نا کہ جی وہ جو ایل این جی کی شپمنٹ تھی. سر فارورڈ بلاک کی بات تو آپ کی پارٹی کے اندر بھی ہو رہی ہے. فارورڈ بلاک کے بارے میں تو آپ کی پارٹی کے متعلق بھی حکومت کا دعویٰ ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ فارورڈ بلاک بن رہا ہے. شیخ رشید ہر روز میرا خیال ہے اس کا ذکر کرتے ہیں. اپنے لیے فتنے خود بو رہے ہیں, اور بجائے یہ کہ عوام کو یہ جواب دیں کہ بجلی کیوں مہنگی ہو گئی ہے, گیس کیوں مہنگی ہو گئی اور مزید کرنے جا رہے ہیں, کھاد کیوں مہنگی ہو گئی, گیس کیوں نہیں ملی پنجاب میں اور سندھ میں, اور اب بھی اس ہفتے بھی نہیں مل رہی, لیکن اس کا جواب نہیں ہے. اس مہنگائی کا جواب نہیں ہے. جو ایک نااہلی ہمیں نظر آ رہی ہے ہندی معاملات میں, اس کا جواب نہیں ہے. سارا زور اس بات پر ہے کہ ہر روز ایک نیا سیاسی فتنہ جو ہے شفقت صاحب وزراء جو ہیں وہ لے آتے ہیں. اب کل وزیر اعظم کیا یہ بات کہنے کی کہ مجھے سندھ سے چیخیں سنائی دے رہی ہیں. بھئی چیخیں تو آپ سائٹ ایسوسی ایشن کی سنیں نا, جنہوں نے کہا جی کل سے ہم کراچی میں اپنی فیکٹریاں بند کر رہے ہیں, اور وہ جو مزدور بے روزگار ہونے جا رہے ہیں ان کی چیخیں کون سنے گا؟ اپوزیشن کی چیخیں سننے کا شوق ہے. شفقت صاحب آپ رائٹ, خرم صاحب I got your point. شفقت صاحب اس میں آپ کو مسئلہ نظر آتا ہے جو وزیر اعظم ایسے بیانات دیتے ہیں, جب آپ کے اپنے جو
لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ پکڑا جائے گا، یہ بندہ پکڑا جائے گا، اور پھر آج آپ کے حلیف ہی ہیں شیخ رشید، وہ گورنر آج کی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں. ڈو یو سی اے پرابلم ود دیٹ؟ دیکھیں ایک پہلے میں ایک بات کر دوں کہ جو چیخیں سنائی دے رہی ہیں صرف وہ سندھ سے یا پیپلز پارٹی سے چیخیں نہیں سنائی دے رہی، وہ نون لیگ کی چیخیں بھی آسمانوں کو چھو رہی ہیں، کیونکہ ان کے لیڈر کو ایک دفعہ کنوکشن نہیں 2 دفعہ کنوکشن ہو چکی ہے کرپشن کے. تو یہ ذرا بات سن لینا، میں نے تو آپ کی بات پہ جواب نہیں دیا، حوصلہ کریں تھوڑا سا. تو ان کے لیڈر جو ہے 2 دفعہ کرپشن میں اور لوٹ مار میں ان کو قید ہو چکی ہے. اور نہیں میری بات سن رہے ہیں بھائی، آپ کو بعد میں جتنا 2 دفعہ لوٹ مار میں ان کے لیڈر کو سزا ہوئی ہے. جو دوسرا لیڈر ہے زرداری جو ہے، اس کی جو کرپشن ہے اور اس کی جو لوٹ مار ہے، اس کی جو داستانیں جو ہیں وہ سامنے نظر آ گئی ہے. تو ان کی چیخوں کی سب کی سمجھ میں آتی ہے. باقی رہ گیا یہ معاملہ کہ جناب ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جس نے لوٹ مار کی ہے اس کو چھوڑیں گے نہیں، وہ اس کا تو حساب کتاب ہوگا. اور یہی عمران خان صاحب کہتے ہیں، یہی باقی لوگ کہتے ہیں. باقی میں کوئی گورنر راج کی بات کا نہ مجھے علم ہے، نہ مجھے اس چیز کا پتہ ہے، نہ ہی مجھے میرے دانش میں کوئی ایسا پروگرام ہے. تو اس لیے لیکن یہ تو میں ضرور کہوں گا کہ جس طریقے سے وہ کیا نام ہے اس کا، مراد علی شاہ، جس طریقے سے اس پہ سوالات اٹھے ہیں، جس طریقے سے مطلب کمال کا ذرا طریقہ واردات دیکھیں کہ پہلے ایک پروجیکٹ ہے اس کو سکھ ڈکلیئر کرتے ہیں، پھر اس کو اونے پونے داموں بیچ دیتے ہیں، پھر اس کو اربوں روپیہ سبسڈی دیتے ہیں کہ بھی مزید کھاؤ تم اس کو. یعنی کہ اومنی گروپ کو اور پھر اومنی گروپ پیسے جو ہے زرداری کے اکاؤنٹوں میں ڈالتا ہے. انہیں اکاؤنٹوں سے بلاول ہاؤس کے کتوں کا کھانا آتا ہے، بلاول ہاؤس کے اور اخراجات پورے ہوتے ہیں. مطلب ہے کوئی حد ہے لوٹ مار کی. انہوں نے جو ایک کھینچا ایسا کھینچا ہے کہ جس کا کوئی حساب کہ اس ملک کے ساتھ جو حال کر دیا ہے انہوں نے. اور اب یہ دونوں کٹھے ہیں، آؤ مل کے کریں آوازاریاں، ایک ادھر سے روتا ہے ایک ادھر سے روتا ہے. مگر سر اس میں آپ پرابلم پتہ ہے کیا رائٹ شفقت صاحب؟ دیکھیں اس میں پرابلم یہ ہے کہ ابھی وہ سٹنگ وزیر اعلیٰ ہیں، حکومت ہے ابھی ان کی، سینٹ میں قومی اسمبلی میں ان کے لوگ موجود ہیں. مجھے ایک بریک لینی ہے، مگر میں بریک کے بعد ذرا اس پر آؤں گا کہ پھر یہ آپ وفاق اور صوبے کی ریلیشن شپ کا آپ کیا کریں گے، سندھ حکومت آپ کس طرح سے کریں گے، اور پھر جو آنے والی لیجسلیشن ہے اس کا کیا کریں گے، اس پہ ذرا بات کریں. بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. کیا سندھ میں کوئی تبدیلی کا امکان ہے؟ یہ باتیں گورنر راج کی ان ہاؤس تبدیلی کی کیوں ہو رہی ہیں؟ کنڈی صاحب اب یہ مشکل تو ہے، مگر میرے لیے زیادہ بڑا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال آتی ہے تو پھر اس میں سندھ حکومت کا کیا بنے گا؟ کیونکہ ایک سٹنگ وزیر اعلیٰ ہے، اس کا نام ای سی ایل میں ہے، اس کے اوپر الزام ہے کہ وہ سہولت کار رہا ہے کرپشن کے اس بڑے کیس کے اندر. سندھ حکومت چل سکے گی اس کے بعد؟ دیکھیں الزام ہے نا، الزام تو عمران خان کے اوپر بھی ہے، الزام تو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے اوپر بھی ہے، الزام تو آدھی وفاقی کابینہ کے اوپر بھی ہے، کے پی کے وزراء کے اوپر بھی ہے. تو چاہیے تو یہ تھا کہ ان کے بھی ای سی ایل میں نام ہو. ان کے نام ای سی ایل میں نہیں ہے، نام وہ کسی ایسی ٹینشن میں آئے. نہیں، کیا وہ نیب ملک کیسز نہیں چل رہے ہیں؟ نیب میں بالکل چل رہے ہیں نا. آپ نے تو 11 سال عالصفر زرعی صاحب کو پہلے بھی جیل میں رکھا، کتنے کیسز کے اوپر بنا ہے، سب میں وہ بری ہو گئے. ٹھیک ہے، تو ان کے اوپر بھی ہے. تو آج ہم نے لیٹر لکھا ہے، ہمارے جو ہے فرحت اللہ بابر صاحب نے لیٹر لکھا ہے. دیکھیں اگر ہم ابھی بھی کہتے ہیں کراس دی بورڈ احتساب ہونا چاہیے، احتساب ہو تو کراس دی بورڈ ہو. ایک زمانے میں آپ پروگرام کرتے تھے، ہم بھی 1-2 پروگرام آپ کے پاس ہے جی، کراچی میں لانچ پکڑی گئی، اس میں اتنے پتہ نہیں کروڑ کے ارب روپے تھے، کتنے تھے پتہ نہیں، آپ کو یاد ہوگا. تو وہ پیسے کدھر گئے؟ کیا قومی خزانے میں نارملی تو ہوتے ہیں نا، قومی خزانے میں جمع ہو جاتے ہیں. تو قومی خزانے میں اگر جمع ہو تو ان کی رسید تو دکھا دینا کہ اتنے پیسے پکڑے گئے تھے اور یہ قومی خزانے میں. یہ اسی طرح کے الزامات ہیں. قومی خزانہ عزیر بلوچ دبئی کے، کیا اس مرتبہ الزامات زیادہ سیریس نہیں ہیں؟ عزیر بلوچ دبئی کے ایک پولیس اسٹیشن یا جیل میں تھا اور وہ نمودار ہو گیا سپر ہائی وے کراچی پہ کہیں سے. ٹھیک ہے، تو ایسے دیکھیں ایسی چیزیں، ایسے پروگرام. اب میں تو کہا نا، اب میں تو نہیں کہتا ہوں کہ جہانگیر ترین کیوں جو ہے سرکاری میٹنگز چیئر کرتا ہے. جہانگیر ترین تو ایک کپتان کو خریدا، اس کے بیٹے نے جا کے پوری ٹیم خرید لی. اچھا ٹھیک ہے، 60 کروڑ روپے کی. اس کا سیاست سے کیا تھا؟ وہ تو انہوں نے ٹیم خرید لی. نہیں، سیاست کا تعلق اس لیے ہے کہ اس کا بیٹا الیکشن لڑا ہوا ہے، ہی از ان پالیٹکس، ہی از دی ممبر آف پی ٹی آئی. اس میں پرابلم کیا ہے؟ نہیں، اگر آپ کہتے ہیں نا کہ آپ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں یہ جو ہے آپ اولاد کی کرتے ہیں نا کہ یار سپوز وہ نون والے خود ڈیفینڈ کریں گے جو ان کے بیٹے ہیں، یا بلاول کے اوپر آپ اگر بلاول کے اوپر بات کرتے ہیں تو آپ مجھے بتائیں کہ ان کے کل اس کی گریجویشن ہوئی ہے،
आज वो 60 करोड़ रुपए की टीम खरीद रहा है। जहांगीर तरीन का क्या मुझे होता पता है है कि इनके बंदीगाला का किसी जहांगीर तरीन नहीं चलाता। अच्छा किचन वो ठीक है, अब ये और हो गए नहीं, आप कहते हैं इल्जाम है कि ओमनी ग्रुप जो है वो जरदारी हाउस पे, बिलावल हाउस पे खर्चा क्यों कर रहा है? देखें, उनका पहले से एक ताल्लुक था, उसने बताया कि गन्ना जाता था ओमनी ग्रुप के शुगर मिल्स को, उनसे हम, अब मैं आपको अगर गन्ना दूंगा तो उसके अपने मुझे पेमेंट नहीं करेंगे। दूसरी बात यह है कि हम अपनी अदालतों में वो केस लड़ रहे हैं, पॉलिटिकली हम लड़ रहे हैं, बैठे हैं इनकी पार्टी के साथ बैठे हुए हैं, हम लड़ रहे हैं केस। लेकिन बहुत अच्छी बात है, इन्होंने बातें जो की ना कि माजी गलतियां होती हैं, गलती इनकी लीडर से भी हुई है। जिसको चपरासी नहीं बनाना चाहते थे उसको उन्होंने रेलवे वजीर बना लिया, जिस डाकू को वो जो है जेल में डालना चाहते उसको उन्होंने स्पीकर बना दिया, जिन बाकी एमपीएम को जो है उनको जेल में फांसी चढ़ाना चाहते थे उनको नजरिया जरूरत के तहत जो है उन्होंने कहा ये जो है ना ये गन नहीं है, इनको हमने साफ कर दिया है क्योंकि ये क्लीन एमपीएम हमें दी गई है तो हम इनको शामिल करते हैं, बाकी जो है ना वो। पहले मैं जरा खुरम दस्तगीर साहब से पूछ लूं। खुरम दस्तगीर साहब, आप किस तरह से देखते हैं ये विफाक और सिंध में आपके दौर में भी टेंशन रही है जब रेंजर्स के इख्तियारात का मसला था, मगर इस पर तो लगता है सिचुएशन जरा ज्यादा खराब है। आपको लगता है कि विफाक और सिंध का साथ चलना, और खास तौर पे हम कराची का जब जिक्र करते हैं, वो मुमकिन होगा अगर ऐसी किसी सूरत हाल में जो माहौल बना हुआ है? देखिए, अवाम ने ये देखा है कि अगर वो टेंशन थी तो उसका फायदा बहरहाल अवाम को पहुंचा कि वो कराची जो 2008 से 13 तक जिसमें 7 से 10 हजार की फिगर है टारगेट किलिंग की, वो पुरअमन हुआ उस तमाम टेंशन के बावजूद, क्योंकि दोनों साइड पे सिंध हुकूमत की तरफ से भी और बाकी हुकूमत की तरफ से भी, जिसको मियां नवाज शरीफ हेड कर रहे थे, कि हमने कराची को पुरअमन करना है, हमने पुरअमन कर दिया। आज हम ये देख रहे हैं अली रजा आब्दी मरहूम का जो कत्ल है वो इस बात की इंडिकेट कर रहा है कि शायद सिंध हुकूमत तो सीरियस अपनी जगह पर मौजूद होगी, लेकिन वफाक अब कराची के मामलात में सीरियस नहीं है, और उनका तो जोर ये कि कराची में हुकूमत बदली जाए बजाय ये कि कराची के शहरियों को अमन प्रोवाइड किया जाए। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि प्रायोरिटी क्या है। दूसरा बात ये कि इफ्तिखार दुरानी साहब जब कहते हैं कि जी हमें ऐसा वजीर आला चाहिए जो ज़ीरे तफ्तीश ना हो, तो मैं भी इस बात को दोहराऊंगा कि हमें ऐसा वजीर आज़म चाहिए जो ज़ीरे तफ्तीश ना हो, हमें ऐसा वजीर दिफा चाहिए ज़ीरे तफ्तीश ना हो, हमें ऐसा स्पीकर चाहिए ज़ीरे तफ्तीश ना हो, हमें ऐसा मुशीर वजीर आज़म बराए ओवरसीज पाकिस्तानी चाहिए ज़ीरे तफ्तीश ना हो, हमें ऐसे बाबर अवान साहब चाहिए जो बाहर से किसी बंदे को लाना पड़ने से, स्पीकर पंजाब असेंबली चाहिए ऐसे लोग हैं। जमातों में अच्छे लोग हैं, पीटीआई में अच्छे लोग नहीं है, जो डेपुटेशन पे आ जाते हैं उनको आप लगा लेते हैं फौरन। अच्छा जी, खुरम दस्तगीर साहब, मुझे बात मुकम्मल करने दें। इशू सिर्फ यही है कि देखिए ये बार बार चूंकि मुआशी नाअहली की वजह से, बद इंतजामी की वजह से सारा फोकस टीवी पर आकर ये कहने पर है कि जी हम तो पकड़ लेंगे और हम तो बेलाग एहतसाब करेंगे। इनके ही वज़रा आके टीवी पर कहते रहे हैं, एक दिन कहते रहे हमने 7 अरब डॉलर की जो है मनी लॉन्ड्रिंग पकड़ ली, हमने 5 अरब की पकड़ ली, हमने वो से पकड़ लिए, और उसके बाद उनका रिजल्ट सिर्फ 0 है। और मैं आज याद करा दूं, हम सब ने ये खबर पढ़ी है कि खुरम से ये क्या समझते हैं जेआईटी के रिपोर्ट के बारे में, जिसके पीछे इमरान खान कहते थे मैं पूरी तरह खड़ा हूं, उनकी अपनी एफआईए नहीं, उनके इमरान खान वजीर दाखिला हैं, उन्होंने कहा है जी कि हमारे पास सबूत ही नहीं है। अच्छा, वो शफकत साहब का ये सवाल है कि आपका जेआईटी के ऊपर जो है वो, सर शफकत साहब का सवाल ये है 24 साल पगड़ियां उछाल कर अगर ये बात करनी है, इसलिए मेरी सदा है कि ये जो जेआईटी की रिपोर्ट जरदारी साहब वाली है ये हुकूमत ने खुद लीक की है, और लीक नहीं की बल्कि पूरा जो है दरियाई लीक कर दिया है। तो अगर 24 साल बाद यही पता लगना है कि जब अदालत में जाएगा सबूत का टेस्ट होगा तो ये पता चलेगा जी तो सबूत ही नहीं है। तो मेरी ठीक है, बट शफकत साहब आप ये मेरा ख्याल है 2-3 इश्यूज देखे, मैं ज्यादा वो बाकी बातें राइट खिदमत करने वाली है, महंगाई को कंट्रोल करें, ठीक है, बहुत खराबी आ रही, पूरे मुल्क में लोग परेशान हैं, और इन्होंने जो 250 अरब का जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कट किया है उससे जो 5 से 6 लाख पाकिस्तानी बेरोजगार हुआ है उसके चूल्हे का भी सोचें। राइट सर, आई गेट योर पॉइंट खुरम साहब। बट शफकत साहब मेरा ख्याल आप देखें 2-3 जो इश्यूज हैं जो शायद हुकूमत की तरफ से जो है मेरा ख्याल है उसका आपकी थिंकिंग क्या है। एक तो ये कि ईसीएल पे नाम डालना वजीर आला का, आसिफ अली जरदारी का, जबकि वो ऑलरेडी जो है वो उन्होंने अपने पासपोर्ट जमा कराया था, बट वजीर आला को आप अगर फ्लाइट रिस्क कहते हैं, फिर ये तब्दीली की सारी जो है वो बातें होती हैं, तो आपको नहीं लगता कि ये आपके लिए बड़ा मसला होगा आगे सूबे को चलाना, और खास तौर पर जब हम कराची की बात करते हैं सर ये किस तरह से करेंगे, और फिर उसमें शामिल कर लें कि जो लेजिस्लेशन आने वाले दिनों में आनी है, अभी ये फौजी अदालतों वाला मामला आने वाला है, बाकी आपने खुद लेजिस्लेशन लेकर आनी है, किस तरह से होगा सर ये सारा कुछ?
बहरहाल मुझे अच्छी खुशी हुई है देख के कि खुर्रम दस्तगीर साहब ये जो जरदारी की लूट मार है JIT को उसको डिफेंड कर रहे हैं। ये दिन भी आना था कि वो जमात जो कहती थी, जिसका लीडर जो आजकल इनका लीडर है, जो कहता था कि मैं इसका पेट फाड़ के तो इसमें से पैसे निकालूंगा, तो आज ये दिन आ गया है कि इतनी क्लियर लूट मार, मतलब है कि जिसके अंदर बैंक अकाउंट्स दिए गए हैं, जिसमें हर चीज जो है वो उसमें लिखी गई है, किस तरह पैसे आए, किस तरह लिए, और 1700, और ये उसको डिफेंड कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है। ये वक्त भी आना था, आप जरा खामोशी से सुने मेरी बात, तो ये दिन भी आना था और अच्छी बात है। ये दिन आ गया है कि जिसमें ये, और यार बात तो सुन लेना मेरे भाई, अब रह गया मामला ये कि जी देखें, बात ये है रहमान कि हमने पाकिस्तान के साथ जिसने ज्यादती की है, और पाकिस्तान के साथ आप तो नाइसिटीज में पड़े हुए हैं, और ये लूट के खा गए मिल को, इनको छोड़ दें, इनके लिए कुछ ना करें। इन्होंने जिस तरीके से लोगों के मुंह से नवाले छीने, इनको छोड़ दें। मतलब अजीब बात करते हैं आप कि जी कैसे चलेगी, चलेगी, बिल्कुल चलेगी। इन लोगों ने लूट मार करके जो 10 साल इस मुल्क का दिवालिया कर दिया है, आप कहते हैं कैसे चलेगी? आप कहते हैं कि चशमपोशी करें। क्यों चशमपोशी करें आप? मतलब है कि ये तो कौमी मुजरिम है। इन्होंने तो इस, और मुझे तो अफसोस होता है कि जब अच्छे लोग गवर्नेंस साहब का और खुर्रम दस्तगीर गवर्नेंस साहब का इशू तो है, और खुर्रम दस्तगीर सुन तो लेना यार, बात तो सुन लेना। कुड्डी साहब जैसे और खुर्रम दस्तगीर साहब जैसे अच्छे लोग जब इन क्रिमिनल्स को डिफेंड करते हैं, तो मुझे अफसोस होता है कि लोग अपनी सियासत के लिए ऐसे जिनको पता है, अपने अंदर पता है, अपने दिल में पता है कि ये मुजरम है, ये कौमी मुजरम है, ये खा गए हैं इस मुल्क को, और उनको डिफेंड किए जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह हुकूमतें भी चलेंगी, ये मुल्क भी कायम रहेगा, और इन लोगों ने जो मुल्क के साथ किया उसका हिसाब भी होगा। सबूती कोई नहीं। ठीक है, राइट जी। खुर्रम दस्तगीर साहब, सर JIT पे वो मेरा ख्याल है जो शफकत साहब ने सवाल उठाया कि JIT को फिर आप क्यों उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं? जब आपकी JIT बनी थी तब ऐसे पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बड़ा मुख्तलिफ था, जो अभी आपका मौक़िफ़ मुझे नजर आ रहा है। मैं JIT ये तो बड़ी तारीफ कर रहे थे। मैं बिल्कुल JIT को डिफेंड नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा हूं कि जिस तरह हुकूमत ने, और ये बात आप जैसे जर्नलिस्ट को मालूम है कि वो JIT रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट होने से पहले ही हुकूमत के लोगों ने लीक की। ये जो पगड़ियां उछालने का मामला है ना, कि अभी ट्रायल होना है, अभी वो एविडेंस तक पहुंची नहीं है JIT। और आपका लीडर तो अंडर हो गया है, ट्रायल होके कन्विक्ट हो गया है। वो कह रहे हैं जी कि ये लूटमार हो गई है। मैं इसीलिए याद करा दूं कि 24 साल मेरे जैसे मासूम लोग समझते रहे कि असगर खान में तो बहुत खराबी हुई है, उधर तो बहुत तबाही हुई है, लेकिन आज पता चला कि वहां सबूत ही कोई नहीं है। आपका लीडर तो कन्विक्ट हो चुका है भाई जी। वो इसीलिए वहां इसी FIA ने जाके उस कोर्ट में कहा सर, वो वैसे आपके फेवर में जाता है अगर असगर खान केस बंद हो गया। कॉन्ट्रैक्ट का एक सबूत भी FIA हासिल नहीं कर पाई। आपने तो चूंकि कन्विक्ट करना है ना, क्योंकि जो रहमान साहब इशू ये है कि पूरा जोर इस बात पर है कि अपनी नाअहली को छुपाने के लिए दोनों पार्टियों का एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जाए, और हम बड़ी तेजी से, वो जज हमारे मतहत है, वो हमारे मतहत है, जज होने नहीं देंगे। वो सर असगर खान केस तो खैर बंद होना वो आपके लिए भी अच्छा है जो आज रिपोर्ट आई है। बट लेट मी टेक अ ब्रेक सर। मैं एक ब्रेक के बाद जरा वापस आता हूं तो कुंडी साहब से कि ये जो पीपल्स पार्टी है उसके पास अब और ऑप्शंस क्या हैं, और ये फिर आगे जो सूबा चलने का मामला है, हुकूमत का मामला है, इस पर जो है वो पीपल्स पार्टी जो है वो इसको किस तरह से देखती है। इस ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। क्या सिंध में कोई तब्दीली का इम्कान है? ये बातें क्यों हो रही है, इस पर आज गुफ्तगू हो रही है। फैसल करीम कुंडी साहब, देखिए कार्ड जो है ये पीपल्स पार्टी के बारे में कहा जाता है, पीपल्स पार्टी सिंध कार्ड इस्तेमाल करती है। अभी जब ये केसेस आए JIT, हम फिर से एक मरतबा जिक्र सुन रहे हैं कि दोबारा से कि सिंध पर जो है वो हमला हो रहा है, सिंध के साथ जो है वो कोई दुश्मनी की जा रही है। अब ऐसा लग रहा है कि उनकी तरफ से कोई बात नहीं है सिंध की, मगर आप लोगों की तरफ से जो है वो बार बार ये बात की जा रही है। क्या क्यों सिंध कार्ड शुरू इन्होंने किया है, शुरू इन्होंने किया है कि हम ऐसे करें, लेकिन इसको सूबाइयत का रंग इतनी लंबी तक देखिए, हम सूबाइयत के नहीं, हम तो मरकज में हुकूमत बनाने के चक्करों में आप सूबे की बात कर रहे हैं। अच्छा, हाँ, और इसमें आप इतनी लंबी तमीदी बांधने 0% चल सकते हैं, 0। अच्छा, सिर्फ इनके जो वहां पर बैठे हुए हैं जो लोग, जो कि अब इन्होंने बात की ना शफकत भाई ने
یہ بتائیں نا کہ اب وہی بات آ گئی نا, ایک اور یو ٹرن جو آج ایف آئی اے پہ انہوں نے نہیں بتایا, ایف آئی اے پہ جو انہوں نے یو ٹرن آج لیا اظہر خان کیس کا, ٹھیک ہے, پھر دوسری رائل پام آپ نے صرف کہہ دیا کہ حکومت کے حوالے ہو گیا, لیکن جو کلپریٹس تھے وہ کدھر گئے, وہ کون ہے بتائے تو صحیح نا, وہ کلپریٹس کون تھے کون ہیں. یہ معاملات تو سر عدالت میں, نہیں وہ شفقت صاحب ٹھیک کہتے ہیں یہ تو کیس لگا ہوا. تو پھر جو آپ کے سلیکٹڈ وزیر اعظم نے کیوں آج ایف آئی اے نے کیوں کہا کہ یہ بند کر دیں, وہ تو ان کے انڈر ہے نا. ایف آئی اے کس کے انڈر ہے؟ ایف آئی اے تو حکومت کے انڈر ہے. حکومت میں کس کے انڈر ہے؟ حکومت میں وزارت داخلہ کے انڈر ہے. وزیر داخلہ کس کے پاس ہے؟ پی ٹی آئی کے پاس ہے. اس کون ہے, نام کیا اس کا؟ اس وقت تو وزیر اعظم عمران خان کے پاس. وہی میں آپ نے اتنے لمبے, مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں بڑی لمبی سیڑھی بنائی, آپ نام نہیں لیتے, میں آپ کو لے کے میں کہا عمران کے پاس ہے اور اس نے کہہ دیا کہ اس کی انکوائری بند کر دیں, ٹھیک ہے, جب وہ بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے, ٹھیک ہے سر. بٹ میرا پرابلم یہ ہے کہ جب آپ پر کرپشن کا الزام ہے, نہیں میں بالکل یہ دیکھیں, نہیں کوئی صبائیت نہیں ہے, میں کرپشن کو کوئی جی آئی ٹی رپورٹ ایک بینک اکاؤنٹس کا معاملہ ہے, کیسز کا معاملہ ہے, بٹ اس کا جواب سر ایک منٹ میری طرف گزارش, چلو مطلب ایک کرپشن کا معاملہ ہے, فیک بینک اکاؤنٹس کا معاملہ ہے, کک پیکس کا معاملہ ہے, غلط سبسیڈیز کا معاملہ ہے, بٹ اس کا جواب ہمیں پیپلز پارٹی سے کیا ملتا ہے؟ 18ویں ترمیم اور سندھ کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہو رہی ہے, سندھ پر حملہ ہو رہا ہے. یہ کیوں؟ دیکھیں کرپشن پہلے میں نے پہلے بھی کہا اور آپ کے ہر پروگرام میں کہا ہے, اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے, جو بھی کرپٹ ہے بالکل آپ اس کو ٹانگ دیں, ٹھیک ہے, لیکن جب آپ کے اوپر پورا ثابت ہو جائے, اب اف اینڈ بٹس میں آپ بات نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. جو آپ نے جی آئی ٹی کی رپورٹ کی اس کو ہم نے مسرت کیا, ہمارے لیگل ٹیم جو ہے اس کو جا کے کورٹ میں ڈیفینڈ کرے گی, اور جو پولیٹیکل ہے ہم آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں, ہمارے ساتھ ڈیبیٹ بھی کر رہے ہیں کہ مطلب ہے کہ 18 کے اس لیے بات کر رہے ہیں کہ ان کے پاس تعداد ہی نہیں ہے, 2/3 میجورٹی کی بات کرتا ہے, آ جاتے ہیں, کبھی کالا باغ اٹھا کے لے جاتے ہیں, کنٹروورشل ایشوز کبھی آپ اٹھا لیتے ہیں, 18 امینڈمنٹ کبھی کیا, بھئی آپ نے بات کری, آپ مجھے امینڈمنٹ کی ویسے کوئی پروپوزل تو نہیں آئی, کوئی چیز بھی نہیں, ایسے گپ شپ ہے, ساری ہوائی باتیں کرتے ہیں. اور آپ مجھے بتائیں, شفقت صاحب ہمارے بیٹھے ہیں, بڑے مطلب ہے کہ ایجوکیٹڈ بندے ہیں, سنجیدہ بندے, آپ مجھے بتائیں کہ ان 3-4 مہینوں میں پارلیمنٹ میں کتنے بلز یہ لے کے اور کتنے پاس کرائے انہوں نے؟ قانون سازی ان کے پاس نہیں ہے. ان کے جو وزیر اعظم میں کہتے تھے کہ میں آؤں گا, پرائم منسٹر جو ہے وہ یو کے والے کی طرح جواب دے ہوں گا, کتنے دن آئے اسمبلی میں؟ میں شفقت صاحب سے پوچھ لیتا. شفقت صاحب میرا خیال ہے آج وہ فرت اللہ بابر جس خط کا ذکر کر رہے تھے, اور احتساب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کوئی ایک لیگل پرنسپل یا کوئی ایسا پریسیڈنٹ جو ہے وہ سیٹ نہیں ہو رہا کہ اچھا کس کو پکڑا جا سکتا ہے اور کس کو نہیں. اور آج انہوں نے ای سی ایل میں بھی یہی معاملہ ہے, وفاقی کابینہ نے تو نام ڈال دیے, بٹ وہ فرت اللہ بابر نے جو خط لکھا انہوں نے کہا ہے کہ یہ ان سب لوگوں کے نام جن کا انہوں نے ذکر کیا, جن کے اوپر پی ٹی آئی کے جن لوگوں کے اوپر جو کرائٹیریا جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ ان کے نام بھی جو ہے وہ ای سی ایل کے اندر ڈالے جائیں. ایک دفعہ پھر مجھے تھوڑا سا افسوس کا اظہار کرنے دیں. فرت اللہ بابر بڑا اچھا آدمی ہے, زندگی میں کبھی اس نے کوئی ہیر پھیر نہیں کیا, لیکن مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے کہ فرت اللہ بابر جیسا بندہ ان کرمنلز کو جب ڈیفینڈ کرتا ہے تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے آنیسٹلی. اور پھر میں سوچتا ہوں کہ کیا چیز زیادہ ضروری ہے زندگی میں, کہ کوئی عہدہ مل جائے, یا مطلب ہے کہ آپ حق اور سچ کے خلاف جاتے ہوئے آپ کو کیا کوئی آپ بہت ہی اچھے بندے ہیں, آپ نے بڑی ٹیمپٹیشنز کو ریزسٹ کیا, آپ کو بڑے موقع ملے ہوں گے زندگی میں کوئی لوٹ مار کرنے کے, آپ نے نہیں کی, آپ نے ایک مورل پرنسپل پہ کھڑے لے. وہ مورل پرنسپلز کہاں جاتے ہیں کہ جب آپ کو اس قسم کی ڈیفینس کرنی پڑ جاتی ہے؟ مطلب بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی خرم صاحب کہہ رہے تھے کہ جی وہ زرداری تو کنوکٹ نہیں ہوئے. بھائی صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ بائی امپلیکیشن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اپنے قائد جو 2 دفعہ کنوکٹ ہو چکے ہیں 2 مختلف کیسز میں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کو کرٹیسائز کرنا مہربانی کر کے بند کر دیں. کیونکہ پرابلم بتاؤں مجھے سمجھ نہیں آتی ان دونوں جماعتوں کی, کہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو ہم نہیں مانتے, سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے, اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا فیصلہ آتا ہے تو کہتے ہیں ہم نہیں مانتے. اور بھائی کیا سپریم کورٹ تحریک انصاف کے متحد کام کرتی ہے؟ کیا آڈیٹر جنرل جو ہے وہ تحریک انصاف کے متحد کام کرتی ہے؟ کیا نیب جو ہے وہ تحریک انصاف کے متحد کام کر رہی ہے؟ کیا نیب کی عدالتیں جو ہیں وہ ہم سے ڈائریکشن اور وہ لے رہی ہیں؟ مطلب ہے کہ کوئی خدا کا کوئی خوف ہے. اور باقی مگر سر آپ اس احتساب کا کریڈٹ ضرور لے رہے ہیں. شفقت صاحب مجھے دل پہ ہاتھ رکھ لیں, آپ کر نہیں رہے. اس کا کریڈٹ ہم اس لیے لے رہے ہیں, اس کا کریڈٹ ہم اس لیے لے رہے ہیں. اور میں آپ سے بھی یہ کہتا ہوں رحمان کہ ٹھیک ہے جرنلسٹ کے لیے بڑی خواہش ہوتی ہے بیلنس ہونے کی, لیکن آپ ذرا یہ دیکھیں کہ ہماری طرف سے تو ایف آئی اے ہے نا,
अंडर द फेडरल गवर्नमेंट। FIA ने जो JIT रिपोर्ट आई है, जरा इसको आई एम श्योर कि आपने पढ़ा है, और उसके अंदर मतलब है कि चैप्टर एंड वर्स एक एक कनेक्शन जो है वो जाहिर किया गया है। ये नहीं है कि हवाई बातें की गई, एक एक कनेक्शन, यानी कि वो जाली अकाउंट खोले गए, उन जाली अकाउंटों पे पैसे भी डाले जा रहे हैं, उन जाली अकाउंटों से बिलावल हाउस के खाने के खर्चे दिए जा रहे हैं, बिलावल हाउस की एयर ट्रैवल के खर्चे दिए जा रहे हैं। मतलब है कि खुदा का कोई खौफ है कि इतनी डायरेक्ट और इतनी पक्की एविडेंस जो है वो आ गई है, और इतने 40-42 अरब का हिसाब किताब है। मतलब मुझे बड़ा अफसोस होता है, और कुंडी साहब में भी थोड़ा सा अफसोस है मुझे, बड़े अच्छे आदमी है, शरीफ आदमी है, ये क्यों इन चीजों को डिफेंड करते हैं, क्या करते हैं ये? क्या आप अपने दिल पे हाथ रख लें कि आपकी काबीना में कोई पार्टी को चाहिए कि नए लीडर लेके आ गए और कह ले कि मैं बिल्कुल आप नहीं जानता उनको, आप कह दे कि मैं नहीं जानता हूं, बिल्कुल ईमानदारी से कह दे कि आपके पास कोई क्रिमिनल नहीं है, आपकी काबीना में, आपकी पार्टी में कोई चोर नहीं है, कोई डकैत नहीं है, कोई कातिल नहीं है, किस क्रिमिनल नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि नाम प्रोग्राम मेरे साथ मैं एक बंदे का आपको नाम बताता हूं, आपको नहीं पता जो है, आप जिस फिल्म को कल तक कातिल कह रहे थे, आज 100% बिल्कुल साफ है, ऑनेस्ट आदमी समझता हूं और एक मुल्क का खैरखाह समझता हूं, जो मेरा कायद है, जिसको मैं फॉलो करता हूं। चल, और उसके बाद बताया कि अच्छा, उसके ऊपर बड़ी लंबी चार्जशीट है मेरे पास, आपके कैद के पास भी बड़ी लंबी चार्जशीट है, माशाल्लाह, वो भी लाए ना, तो चार्जशीट लेके आए जी, हम तो ले आए चार्जशीट। अगर मदीने की वाकई रियासत बन जाए ना, जाहिर कर दिया मेरे भाई, दिन में 5 दफा कोड़े लगेंगे। हमने तो चार्जशीट जाहिर कर दी, आप भी लेके आए। अगर मदीने की वाकई रियासत बन जाए तो आपकी लीडर को दिन में 5 दफा कोड़े लगेंगे, मैं बता रहा हूं आपको। अच्छा ठीक है सर, ये मेरा ख्याल है खुर्रम दस्तगीर साहब, राइट, आपके तो लीडर को इस दुनिया के अंदर इन ऑफेंसेस में सजा होनी चाहिए फॉरएवर। जो है इस जान की कोड़े कह रहा हूं, अगले जान तो पता क्या होगा। छोड़े, लेट मी हैव कमेंट फ्रॉम खुर्रम जी। खुर्रम दस्तगीर साहब, सुप्रीम आला अदलिया ने, मोहतरम अदलिया ने जहांगीर खान तरीन साहब को नाअहल करार दिया, लेकिन क्या नाअहली काफी थी? उनके ऊपर कोई क्रिमिनल अट्रैक्शन नहीं होनी थी? उन्होंने भी अपने माली और ड्राइवर के नाम पे शेयर्स रखे रहे, क्या उन्होंने कोई जुर्म सरअंजाम नहीं दिया? लेकिन जाहिर है क्योंकि वो अब हुक्मरान पार्टी के रुकन है, आज तक उनकी कमेटी मीटिंग्स चेयर कर रहे हैं, लिहाजा उनके लिए नाअहली काफी है, उनके ऊपर कोई क्रिमिनल लॉ का चलाक नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कराची में हजारों मकान और घर गिराए जाने के ऊपर तो कोई नोटिस नहीं लिया और कहा जी ठीक है गिर गए, लेकिन जो बनी गाला का महल है, जो आज तक गैर पास शुदा नक्शे के ऊपर गैर कानूनी तामीर है, उसको तो किसी ने कहा कि जाके गिरा दो, तो फर्क तो है। आपका मसला फिर तहरीक इंसाफ से है या किसी इदारे से है? खुर्रम साहब, ये जिन सारे केसेस का किसी इदारे की साहब सुप्रीम कोर्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, हुकूमत इदारा क्या छुपी बात है, सुप्रीम कोर्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। 2001 रिपीट हो रहा है। ये शफकत साहब आप कह रहे हैं तोड़ा गया था। अच्छा, और उस वक्त की नहीं, मैं नहीं कह रहा, वो साफ कह रहे हैं, आपको नजर नहीं आ रहा कि सुप्रीम कोर्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारे प्रोसीजर जो हैं हम देख रहे हैं। क्वेश्चन सिर्फ यही है कि हमें हुकूमत के जो लोग हैं उनको इस बात से दूर रहना चाहिए कि किसके खिलाफ क्या एविडेंस आई है, और आके प्रोग्रामों पर पगड़ियां उछालना बंद करें, अदालत में जाए। FIA ने काम किया है, राइट। अच्छा, मेरे पास टाइम खत्म हो गया, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? थैंक यू सो मच शफकत महमूद साहब, आपके वक्त का, खुर्रम दस्तगीर साहब, फैसल करीम कुंडी साहब, थैंक्स अ लॉट। आज के प्रोग्राम से इतने, इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान। मैं हूं रहमान अजहर, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।